अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। इस वक्त मुल्क में सैलाब की सूरत हाल के बाद लाखों अफराद जो हैं वो बेघर हो चुके हैं और उसके बावजूद अगर देखा जाए तो सियासी तनाव जो है वो कम होता हुआ नजर नहीं आ रहा। एक तरफ हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ पर जहां तनकीद की जा रही है कि सैलाब की सूरत हाल के बावजूद खान साहब जलसे जो हैं वो मनसूख नहीं कर रहे, तो दूसरी जानिब अगर आप देखें तो सैलाब मुतासरीन इमदाद ना मिलने पर मुजाहरे भी कर रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल और ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं और इलेक्शन कमीशन के मुतलिक जो तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हम इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सेनेटर आज़म स्वाति साहब हमारे साथ मौजूद। स्वाति साहब, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि इस वक्त जो हुकूमत एतराज़ात उठा रही है कि यहाँ पर सैलाब की सूरत हाल है, लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ अपने जलसे मनसूख नहीं कर रही और आप पर तनकीद हो रही है, तो ये एतराज़ात दुरुस्त हैं, आप समझते हैं? देखें, आपकी नज़र के अंदर या जो लोग एतराज़ात करते हैं उनकी नज़र के अंदर ये बिल्कुल दुरुस्त हैं, लेकिन आप पहले ये देखें कि सैलाब तो एक अल्लाह की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से जो है एक अज़ाब और एक आज़माइश है इस मुल्क के ऊपर, बच्चे के ऊपर। और इसके अंदर पूरा पाकिस्तान जो है अपनी काविशें कर रहा है, इमरान खान कर रहा है, हमारी पार्टी कर रहा है, मैं खुद इसके अंदर जो है खुदा के फजल से जो कुछ हो सकता है कर रहा हूँ। लेकिन बुनियादी तौर पे ये सोचना है कि जिन लोगों ने 1000 अरब इस सैलाब का अभी तक पूरा तखमीना जो लगाया गया है वो तकरीबन 10 अरब डॉलर हैं, और आप ज़रा देख लें कि इस मुल्क के नौसरबाजों ने जितना लूटा है, जितना बड़ा नुकसान जो है इन्होंने इस मुल्क को दिया हुआ है, वो तकरीबन 1000 अरब से जो है वो ज्यादा है, जिसमें NRO2 जो है वो ले रहे हैं। आपने मुझे देखा है पार्लियामेंट के अंदर भी काम करते हुए, पार्लिमानी उमूर के वजीर की हैसियत से, रेलवे के वजीर की हैसियत से, एंटी नारकोटिक के वजीर की हैसियत से जी। और हम अपने आप को कौम और मुल्क के सामने पेश करते हैं, हम अपने आप को जो अथॉरिटी है वो आवाम की उसके सामने पेश करते हैं। लेकिन इमरान खान एक जो बात कर रहा है उसमें वजन है, वो क्या कि मैं साथ साथ सैलाब ज़दगान के लिए फंड भी रेज करूंगा। आज देख लें, आज वो कहाँ हैं, उन्हीं के दरमियान में है। उस दिन 3 घंटे के अंदर जो है तकरीबन 5 अरब रुपए के करीब जो है वो उसने रेज किया। और हालत क्या है कि अब बहुत सारे वो लोग जिन्होंने 100,000 मेरे जानने वाले 50,000 10,000 दिए हैं, आपका अरफलाह बैंक या दूसरा जो है उनको कैटर नहीं कर रहा, क्योंकि वो चाहते हैं कि क्राइम मिनिस्टर के शहबाज शरीफ के अकाउंट में वो जाएं, जो मैं समझता हूं कि हमारे नज़दीक बहुत बड़ी गलती होगी। तो स्वाति साहब, ये तमाम रकम आपके अकाउंट में मुंतकिल हो चुकी है? स्वाति साहब, मैं वही तो कह रहा हूं ना जी कि लोगों को तकलीफ है इसलिए कि आनर नहीं हो रहे, उनके क्रेडिट कार्ड आनर नहीं हो, उनके चेक आनर नहीं हो रहे, उनकी जो ट्रांजेक्शन है वो आनर नहीं हो रही। और आगे से जो है, और हमें इस वक्त जो हमारा कोर कमेटी का व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें मुख्तलिफ अकाउंट, खुद मेरे अपने दोस्त हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स से जिन्होंने पैसे जो है भेजे हैं, कमिट किए हैं, लेकिन उनको भेजने के अंदर तकलीफ है क्योंकि उनको ये बताया जा रहा है कि नहीं आप इस अकाउंट के अंदर नहीं, आप इस अकाउंट के अंदर जो है डालेंगे। ये वो सारी सूरत हाल के बावजूद इमरान खान जो कह रहा है, मैं आपके नाजरीन को, आपका वीवर जो है वो स्प्रेड आउट है पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर, उनको ये बताना चाहता हूं कि क्या इसके अंदर ये सदाकत है कि नहीं कि हमने सैलाब ज़दगान की इमदाद भी करनी है, पूरी जिद्दत के साथ करनी है, पूरी ताकत के साथ करनी है, पूरी हमदर्दी, हर जगह हमने पहुंचना है। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान की आज़ादी की जो तहरीक है जो इमरान खान ने शुरू किया है उसको कम अज कम हम पस पर्दा नहीं डाल सकते। वही वो तारीख है कि जो इन मुसीबत ज़दा लोगों को उनके वोट का हक, सही वोट का हक दिलाएगी, सही रिप्रेजेंटेशन का हक बताएगी। आज तक तो आप देख लें कि हम जो लोग सेनेट के अंदर बैठे हुए हैं, जिस तरीके से मैं 2001 के अंदर जो है अमेरिका से अपने इस मुल्क के अंदर, अजीज मुल्क के अंदर आया और सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट नाज़म मानसरा बना और 2003 के अंदर जो है सेनेट पे उस वक्त से अब तक हूँ। मैं ये देख रहा हूँ कि अथॉरिटी जो है वो मुकम्मल तौर पर स्टैब्लिशमेंट के पास रही है।
پہلے تو خیر مشرف کے وقت جو ہے وہ ماشاء اللہ تھا اور اتھارٹیرین، لیکن آج بھی میں کہہ رہا ہوں آپ کی جتنی اپوائنٹمنٹ جو ہے دیکھ لیں، اور یہ حقائق ہے، یہ کسی پہ انگلی اٹھانا نہیں ہے، ہم نے اس سسٹم کو تبدیل کرنا ہے۔ 3 سال لیکن 7 مہینے سواتی صاحب دیکھیں نا کہ آپ کی جب خیبر پختونخوا میں حکومت تھی تو اب وہاں پر یہ بھی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ وہاں پر یہ لیگل کنسٹرکشن کیسے ہوئی دریاؤں کے اوپر، اب تو اس پر آرمی چیف صاحب نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پھر اجازت کس نے دی تھی؟ آپ تو ہمیشہ سیاحت کے فروغ کی بات کرتے ہیں۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ جس نے بھی دی تھی اگر آؤٹ آف دی آرڈنری تھی، اور آپ سمجھتے ہیں، اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، بلکہ منڈے یا ٹیوزڈے کو جو ہے میرا خیال ہے کہ چیف منسٹر صاحب نے اس سلسلے میں میٹنگ بلائی ہوئی ہے، جس نے بھی وہ کنسٹرکشن کیا، اور اس وقت بھی میں آپ کو بالکل وضاحت کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ میرے اپنے علاقے ناران اور کاغان کے اندر بھی اسی قسم کی کنسٹرکشن ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں، قطعاً بھی ہم اس کی اجازت نہیں دیتا، نہ عمران خان نہ اس کی پارٹی، اور جس نے کی ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ ہم تو کبھی اس کے مالک نہیں رہے، ہم کبھی بھی کوئی ایسی چیز نہیں کر رہے۔ عمران خان ہی تو آخر پہلا آدمی ہے کہ اس نے ساری دنیا کو جا کے بتایا کہ دیکھیں گرین ہاؤسز گیسز کے اندر جو ہے ہمارا کنٹریبیوشن پورے ملک کا ورلڈ وائڈ جو ہے 1% ہے، اور اس سے ہمارا کتنا بڑا ڈیمیج ہو رہا ہے کہ آج یہ واٹر ٹینک ہے، ہمالائز واٹر ٹینک جو ہے جو ملٹ ہو رہے ہیں، اور ہمیں پہلے سے جو ہے وہ اس بات کی پوری پارٹی جو ہے اس سلسلے میں لگی ہوئی ہے، 1 بلین سونامی درخت کی، اور اس کے بعد جو ہے 10 بلین کا جو اندیا اس نے دیا، اور جگہ جگہ پہ جو ہے ایک کلچر پیدا ہو چکا ہے ہمارے اسکول کے اندر، ہمارے بچوں کے اندر، ہمارے ڈپارٹمنٹ کے اندر۔ خود میں نے ریلوے میں پرانے درخت کٹا کے میرا حال میں ہر ڈویژن سے جو ہے 2-3 کروڑ روپیہ جو ہے اس سے ہوا، میں نے کہا نئے 150 درخت جو ہے اس کی عوض جو ہے آپ جو ہے وہ لگائیں۔ یہ کیا ہے؟ بالکل ساتھی صاحب، ہم دیکھیں کہ تحریک انصاف کے جو الیکشن کمیشن سے متعلق تحفظات ہیں، آپ نے ایک ریفرنس بھی جمع کرایا، پھر وہ واپس لیا گیا، تو کیا تحریک انصاف اس فیصلے پر ریویو کر رہی ہے کہ ریفرنس ظاہر نہیں کرنا چاہیے، اعتراضات دور ہو گئے؟ دیکھیں ظاہر ہے کہ پارٹی جو ہے اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ، جس کو علی ظفر صاحب اور دوسرے جو ہے ہمارے قابل وکلا جو ہے اس کو دیکھ رہے ہیں، میرے ذمہ اور بہت سارے کام ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ الیکشن کمیشن جو ہے اب وہ متنازع ہو چکا ہے، اور ماشاءاللہ الیکشن کمیشن بھی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے آیا ہے، پلانٹ کیا گیا ہے۔ سر وہ تو آپ نے اپوائنٹمنٹ کی تھی سر۔ ہم نے کیا ہے، میں کب کہتا ہوں نہیں کیا، ہم تو آپ کو بتا رہے ہیں جی۔ دیکھیں جب آپ سچائی کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ اداروں کی بات کرتے ہیں، ان کو مستحکم کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ آپ کا جتنے بھی ٹاپ کے آپ کے جو ادارے ہیں، جتنے بھی ہیں، وہ نیب ہے، الیکشن کمیشن ہے، آپ کا نیپرا ہے، جتنے بھی ہیں، اس کے اندر اپوائنٹمنٹ میں آپ کو وثوق سے حلفین کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے ہوتا ہے۔ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں، سر بالکل ہوا ہے، میں جو کہہ رہا ہوں ہوا ہے، اس وجہ آپ کی اب میں آپ بتاتا ہوں نا کمپرومائز کی کیا صورتحال ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے کرپشن کے لیے نہیں کیا، ہمیں یہ بتایا گیا جس طرح الیکشن کمیشن کا ایک لیتے ہیں تاکہ آپ کے ناظرین کو بہتر طور پہ سمجھ آ جائے۔ جی جی، میں وفاقی وزیر تھا پارلیمانی امور کا، اور بالکل اس کمیٹی کا ممبر تھا، 8 ممبران کی اس کمیٹی کا ممبر تھا جنہوں نے الیکشن کمیشن کی اپوائنٹمنٹ کرنی تھی۔ کس کے ذریعے کرنی تھی کہ لیڈر آف دی ہاؤس جو عمران خان ہے اور لیڈر آف دی اپوزیشن جو شہباز شریف تھا، ان کی ریکمنڈیشن کے 3 نام آئیں گے، اور اس کے اوپر جو ہے ڈسکشن، اور اس کے اوپر یہ پورا ایک قانون کے اندر، آئین کے اندر جو ہے پورا عمل دیا ہوا۔ جب ہماری ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوئی اور ہمارا جو امیدوار تھا وہ بابر یعقوب تھا، جو آپ کے علم میں، آپ کے ناظرین کے علم میں ہے، زبردست قسم کا ٹیکنوکریٹ ہے، جو سیکٹری تھا، اور ہم نے ہر طرح بلکہ میں یہ لفظ استعمال ہر حربہ استعمال کیا کہ کم از کم ہمارا نامینی جو ہے وہی جو ہے منتخب ہو سکے، وہی اس کا چناؤ ہو سکے، لیکن نہیں ہوا۔ آپ کے ہائی کورٹ نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو اس کو ٹرن ڈاؤن کیا کہ نہیں، آپ کی
फिर दोबारा जाए और फिर नए सिरे से शुरू किए। उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने हमें ये बताया कि मौजूदा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है बड़ा ज़बरदस्त आदमी होगा, और इमरान खान के नज़दीक क्या है, किस बात पे हमने कंप्रोमाइज़ किया है ये सुन लें। ईवीएम होगा, बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी को वोट मिलेंगे, तमाम हलकों के अंदर 8 से 10 हज़ार जो जेली वोट हैं वो ख़त्म होंगे। अब देख लें क्या हुआ है। ये जो अभी हालिया आपका 20 सीटों का इलेक्शन था पंजाब के अंदर, 18 दिन जो है मैं तकरीबन हर हलके के अंदर नहीं, मैं मुल्तान के अंदर था, फैसलाबाद के अंदर था 2 दिन, उसके बाद जो है मैं लाहौर के अंदर था। 18 दिन मैंने गुजारे। जिन मुसाइब से हमारी पार्टी ने इलेक्शन कमीशन के वो तमाम हरबे जो उन्होंने इस्तेमाल किया हमारे वोटों को एक जगह से दूसरे, एक पोलिंग स्टेशन से दूसरे, एक हल्के से दूसरे, लंबी तफसील है, इतना आपका प्रोग्राम का टाइम नहीं है। ये क्या है? बिल्कुल ये वही मुतनाज़ा सूरत हाल। यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपके खिलाफ भी जो एक इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किया था, फवाद चौधरी साहब के खिलाफ किया था, जिस तरह आपने हैंडल किया, अब क्या आप खान साहब को ये मशवरा देंगे कि उनके खिलाफ जो तौहीन अदालत का एक नोटिस है, केस चल रहा है, उस पर वो माफ़ी मांग लें? क्या ये लीगल टीम ने मशवरा दिया है या आपकी ज़ाती राय है कि खान साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए? आप 2 बातें कर रहे हैं। मैं जो है डिफ्रेंशिएट करता हूँ। जहाँ पे आप कहते हैं जो हमारा केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 8 तारीख को है, जी ज़ाहिर है कि हमारी लीगल टीम जो है इसके ऊपर फैसला करेगी। मैं ज़ाती तौर पे कहता हूँ, ज़ाती तौर पे मेरी अपनी ज़ाती राय है। जी और जाहिर है कि पार्टी के अंदर रहते हुए मैं अपनी ज़ाती राय का इज़हार कर सकता हूँ। अगर कोई लफ्ज़ नामनासिब था और जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने जो जवाब दायर किया है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बेंच को मंजूर नहीं है, तो कोई हर्ज नहीं है कि जिस किस्म का जवाब उनको चाहिए, इसलिए कि अदालतों को आज़ाद करने के लिए, अदालतों को ताकतवर करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मैं दूसरी पार्टी छोड़ के इसलिए इस पार्टी के अंदर आया हूं, ये इनका बुनियादी मतमे नज़र है। और तो जिस आपकी मुल्क के अंदर ज़ाती राय के मुताबिक स्वाति साहब अगर खान साहब माफ़ी मांग लें तो कोई हर्ज नहीं है? कोई हर्ज नहीं है कतर। कोई देखें, अदालत से जो है आप अगर एक गलती करते हैं या आप जो है कोई लफ्ज़ उस मुनासिबत से इस्तेमाल नहीं करते जिससे आपकी अदालत आलिया बाकायदा तौर पर जो है अपने रिमार्क्स के अंदर ये कहती है कि आपका ये जवाब उस तरह से दुरुस्त नहीं है, कतन कोई हर्ज नहीं है। हमने तो यहाँ पर स्वाति साहब अगर हम बात करें जेके, बिल्कुल यहाँ पर अगर आपने जैसे पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात की बात की, अब आपने इस्तीफे भी दिए हुए हैं, खान साहब अब 9 हलकों से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, तो आपकी इंफॉर्मेशन क्या है कि खान साहब कोई हलका रखेंगे या उन 9 हलकों पर इलेक्शन जीतने के बाद या उनके नतीजे आने के बाद वो तमाम हलकों से फिर दोबारा इस्तीफे देंगे? मैं समझता हूं कि आपने इतना ज़बरदस्त सवाल किया है और इसका जवाब भी जो है सुन लें और मेरा ख्याल है आपके व्यूअर जो है अप्रिशिएट करेंगे। मेरी अपनी सियासी ज़िंदगी के अंदर या तमाम ज़िंदगी के अंदर वाहिद लीडर है जो स्टेटस को भी चैलेंज कर रहा है, उन इदारों को जो मुल्क की जमहूरियत को पनपने नहीं देते, और वो 9 हलकों के ऊपर इलेक्शन कर रहा है। चाहिए तो ये था कि एक हलके से जो सूबा जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है वहां से वली खान साहब खुद आते, वहां से मौलाना फजल रहमान साहब खुद आते इनके मुकाबले के अंदर, और इसी तरीके से पंजाब के अंदर जो है हमजा और शहबाज शरीफ खुद आते, लेकिन भाग गए, वो गोड़े हो गए। लेकिन आपका नतीजा क्या होगा स्वाति साहब? देखें, देखें 20 हलके जो हैं उसके अंदर हमने 2/3 नहीं 3/4 मेजॉरिटी हासिल की है। अल्लाह ताला का शुक्र है कि पाकिस्तानी कौम एक कौम बनकर एक लीडर के पीछे, उसके बयानी के पीछे जो है सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ी है। आज देख लें, मैं इंशाल्लाह ताला जो है 10 तारीख को मुझे मिला है नानकाना शरीफ, 10 से 24 तारीख तक जो है मैं वहां पे कन्वेंसिंग करूंगा खुदा के फजल से।
10 तारीख से। लेकिन स्वाति साहब इसका अगर आप जवाब दे दें कि 9 हलकों में से कोई एक हल्का खान साहब रखेंगे या वो फिर दोबारा तमाम हलकों से इस्तीफे देंगे या जो भी हल्के हम बबांगे बहल कहते हैं, हम कोई हल्का नहीं रखेंगे। हमने तो इनको चैलेंज को कबूल किया, कौन ने इनके चैलेंज को कबूल किया है? मुझे ये बताएं कि ये जबरदस्त कौन तो है? आपके नजदीक स्वाति साहब ये कौमी खजाने को नुकसान नहीं होगा अगर बार-बार इलेक्शन होते रहें? मेरी जरा बात को तो सुन ले पहले मेरी, क्योंकि आपने आधी बात काट दी है। सुन ले तो उसको अप्रिशिएट करेंगे और आपके व्यूअर भी समझ आएंगे जी सर कि अगर हम 150 हलकों के ऊपर या 125 हलकों के ऊपर इस्तीफे देते हैं और उन इस्तीफों को इस तरीके से जो है किस्तों के अंदर बांट दिया जाता है, तो क्या ये मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत जो है ये इसका मुंह जो है काला करने की जरूरत है या नहीं है? यही मैं कह रहा हूं कि उन्होंने अब किस्तों में किया और हम उसके लिए भी तैयार हैं। अगर ये 125 का कहते उसके लिए भी हम तैयार थे। हुकूमत का पैसा ज़िया कर रहे हैं, इनके नजदीक तो हुकूमत कोई चीज नहीं, इनका कारोबार लगा हुआ है, इस वक्त लूट मार चल रही है। और या अल्लाह इस सैलाब के अंदर जो है जी इस सैलाब के अंदर जो है ए अल्लाह तेरे इस अच्छी मखलूक जो इस वक्त चंदा दे के जो है पूरे पाकिस्तान के अंदर बैरून मुल्क, वो ख्वाह मुसलमान है या मुसलमान नहीं, मदद कर रहे हैं। ए अल्लाह अगर इस पे किसी की नजर है कि 2 पैसे भी उसमें से जो है चोरी करेगा, मामूली सी रकम या कोई चीज जो है इनकाइंड चोरी करे, अल्लाह उसको तबाही के दहाने पर बचाए, इसलिए कि मेरा मुल्क जो है इसका मुताबिक नहीं हो सकता, मेरे लोग जो सैलाब में इसके मुताबिक नहीं हो सकते कि हम ये खैरात जो इस वक्त आई है, जो सदका लोगों ने इस वक्त जो है भेजा है, जगह जगह लोग काम कर रहे हैं कि इसके अंदर किसी किस्म की कोई खयानत करे। स्वाति साहब यहाँ पर एक आखिरी सवाल के जो ऑडियो लीक IMF से मुतल्लिक आई थी शौकत तरीन साहब की, लिगारी साहब की और झगड़ा साहब की, अब उस हवाले से खबरें चल रही हैं कि शायद आप लिगारी साहब से वजारत खजाना का कलमदान वापस लेने जा रहे हैं, ऐसा कोई फैसला हुआ? मेरे नॉलेज के अंदर इस तरह नहीं है कि शौकत तरीन ने भी चैलेंज किया मुफ्तिया साहब को और इसी तरीके से झगड़ा साहब ने भी कहा है। उसने कहा है कि अगर हमने कोई गैर कानूनी काम किया, हमने तो ये कहा है कि क्या सूबों का ये हक नहीं है जिनको आप ये कहते हो कि आपने इतने फंड जो है रेज करने हैं टैक्स के और खासकर फाटा से, कि जिसकी हैसियत जो है इसलिए हमने तब्दील की और सूबे के अंदर जम किया कि उनको एक प्रायोरिटी दी जाएगी और दूसरे जो इलाके तरक्की याफ्ता हैं उनके मुकाबले में जो है खड़ा किया जाएगा। ये आपके कानून की, आपके आइन की खिलाफ वर्जी है कि उसको कम से कम जो है जम करने के बाद उनको उन तरक्याती फंड देकर अगर आप उनको और उनके एजुकेशन सेंटर, उनके दूसरे जो रिहेबिलिटेशन सेंटर उनको जो है उस मकाम पे न ला जाए जिस तरह बाकी जो है KPK है। तो मैं ये कहता हूं कि आज भी मैं ये कहता हूं कि उन्होंने जो कहा है कानूनी तौर पर दुरुस्त कहा है। पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनके साथ स्टैंड करती है और इसके अंदर कोई जो है गैर कानूनी या गैर आईनी अमल जो है कतन नहीं। अगर है तो स्वाति साहब अगर आपकी इस ऑडियो कॉल से या अगर आपके इस खत से IMF डील नाकाम हो जाती तो फिर आप क्या समझते हैं कि मुल्क को नुकसान ना होता? कतन नहीं, इसलिए कि वो खत जो है IMF को नहीं गया। यही तो हमारा रोना है कि मेहरबानी करके अगर दूध पानी का पानी हो जाएगा। अगर मुफ्ता साहब जो है शौकत तरीन साहब का या झगड़ा साहब का या लगारी साहब का कोई किसी का चैलेंज तो कबूल कर ले। उन्होंने तो यहां कहा है हम सियासत छोड़ देंगे, इसलिए कि रियासत सबसे पहले, मुल्क सबसे पहले, हमने मुल्की मामलात को जो है सबसे पहले देखना है, उसके बाद हुकूमत की बात करनी है। इसलिए इतनी बड़ी शख्सियत है ये दोनों, कोई गलत काम किया नहीं है और न कर सकते हैं न सोच सकते हैं। चलें बहुत शुक्रिया आजम स्वाति साहब, बहुत शुक्रिया। पर एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे वजीर सेहत सिंध डॉक्टर अजरा फजल पेचू साहिबा से। वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त सैलाब की सूरत हाल के बाद मुख्तलिफ जो सूबे हैं वहाँ से एक खबरें ये भी आ रही हैं कि वहाँ पर मुख्तलिफ बीमारियाँ जो हैं वो सामने आ रही हैं। इस हवाले से सिंध से भी ये खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर मुख्तलिफ बीमारियाँ जो हैं उन्होंने जन्म लिया है। इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सूबाई वजीर सिंध सेहत डॉक्टर फजल पेचू साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने टाइम निकाला।
اس وقت جو سندھ کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر یہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ ملیریا ہو گیا، ڈینگی ہو گیا، مختلف بیماریاں جو ہیں وہ انہوں نے جنم لیا ہے. تو آپ بطور وزیر یہ بتائیں گی کہ کون کون سی بیماریاں ہیں اور اعداد و شمار کیا ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس واٹری ڈائریا ہے، ڈسینٹری ہے، اور جو ہے سانس کی بھی بیماریاں آ رہی ہیں، اور جو ہے جلد کی بھی بیماریاں ہیں. اعداد و شمار اگر آپ سے شیئر کروں تو کوئی ہمارے فکسڈ اور موبائل کیمپس ہیں نا، جہاں ہم لوگوں کو پیشنٹس کو دیکھ رہے ہیں. تو ہمارے پاس ڈائریا کے 1,34,000 سے زیادہ کیسز ہیں. 15,000 کے لگ بھگ جو ہے موبائل کیمپس میں ہیں پیشنٹس ڈائریا کے اوپر. اور ملیریا میں ہمارے پاس 44,000 سے زیادہ فکس کیمپس میں اور 4,500 سے زیادہ ہمارے پاس موبائل کیمپس میں ملیریا کے کیسز ہیں. جلد کی بیماریوں کے جو ہے 1,25,000 فکس کیمپس میں ہیں اور کوئی 17,000 کے قریب موبائل کیمپس میں ہمیں نظر آئے ہیں جلد کی بیماریاں. اور 101 کے قریب اسنیک بائٹس ہیں اور 500 سے زیادہ ڈاگ بائٹس ہیں. تو یہ ساری چیزیں ملا ملو کے اعداد و شمار ان کے جو ہے لاکھوں میں ہمارے پاس پیشنٹس ہیں ساری ڈیزیز کے. کوئی 5 لاکھ سے 6 لاکھ کے لگ بھگ ہم نے جو ہے پیشنٹ ٹریٹ کیے ہیں کیمپس میں، اور 6 لاکھ سے زیادہ پیشنٹس ہم نے ٹریٹ کیے ہیں جو موبائل یونٹس میں. تو یہ ہمارے جو ہے نمبرز بڑھتے چلے جا رہے ہیں بیماریوں کے. اور یہ مہینے کی میں نے آپ کو ایک تعداد بتائی ہے جولائی 1 سے لے کے 2 سپٹمبر تک. تو ڈاکٹر صاحبہ اب جو یو این کی رپورٹ بھی اگر آپ کی بھی یقیناً نظر سے گزری ہوگی کہ جو مختلف کیمپس ہیں وہاں پر بڑی تعداد جو ہے وہ حاملہ خواتین کی بھی ہے، تو ان کو بھی بڑے چیلنجز درپیش ہیں. تو اس حوالے سے کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس جو ہے پریگننٹ وومن ہر جگہ موجود ہیں اور ان کی ڈیلیوریز بھی ہو رہی ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ڈیلیوریز ہوں وہ جو ہے اس جگہ ہم ہسپتال میں لے جائیں. کچھ ڈیلیوریز کیمپس میں واقع ہوتی ہیں، تو کچھ ان کی تعداد بھی ہے اچھی خاصی ہے ہمارے پاس. لیکن یہ ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ obviously بڑی مشکل ہوتی ہے کہ کیمپس میں ان کی ڈیلیوری ہو، کیونکہ وہاں پریویسی نہیں ہوتی، جگہ نہیں ہوتی، کلین صاف ستھری جگہ نہیں ہوتی ہے ان کی جو ہے ڈیلیوری کرانے کے لیے. تو یہ بڑے مشکل حالات ہیں ہمارے لیے. لیکن میں جو ہے اس میں جو ہے میں آپ کو بتا دوں کہ تعداد ہے کوئی 47,000 کے قریب جو ہے ہمارے جو ہے پریگننٹ وومن ہیں جو ہم ہماری سب کیمپس اور اس میں ہیں. تو ان کو جو ہے ان میں ڈیلیوریز ابھی تک میرے پاس نمبرز نہیں، آپ کو میں بتاؤں کہ کتنے کی بچے پیدا ہوئے ہیں کیمپس میں، اور اس میں ہم کلیکٹ کر رہے ہیں نمبرز، اور انشاءاللہ وہ بھی ہم جو ہے اپنے واٹس ایپ گروپ ہم نے بنایا ہوا اس پہ ہم شو کر دیں گے. تو ڈاکٹر صاحب بطور وزیر اب یقیناً جو صورتحال ہے اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ سندھ حکومت کو خاص طور پر کون سی ادویات ہیں جن کی شارٹیج کا سامنا ہے اور کیا مشکلات ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس میں سمجھتی ہوں جتنی بھی ڈیزیزز آ رہی ہیں ان کی ادویات میں شارٹیج ہے. ہم نے جو ہے کیونکہ ہم جب میڈیسنز لیتے ہیں وہ کوارٹرلی میڈیسنز لیتے ہیں، اور یہ کوارٹرلی میڈیسن ہماری پروکیورمنٹ سال کی جو ہوتی ہے وہ 2-3 مہینے بعد ہوتی ہے، جیسے سال شروع ہوتا ہے، فائنینشیل ایئر شروع ہوتا ہے. تو ہماری کوارٹرلی میڈیسنز ہم نے ایک کوارٹر کی لی ہوئی تھی. یہ پہلا کوارٹر جو ہمارا تھا جولائی سے سپٹمبر تک کا. لیکن آبویسلی یہ جو ہے اتنی تعداد میں میڈیسن نہیں لی گئی تھی کہ ہم یہ جو ہے جو کرائسس ہو گیا ہے اس کی وجہ سے جو پیشنٹس کی تعداد بڑھ گئی ہے، تو اس وجہ سے تھوڑا سا ہمیں میڈیسنس کی تکلیف ہو رہی تھی کہ لیکن ہم نے پیسے ڈی ایچ اوز اور ایم ایس ایس کو دے دیے ہیں کہ سیکنڈ کوارٹر کے بھی پیسے آ گئے ہیں، وہ دے دیے کہ وہ مزید دوائیں خرید لیں تاکہ
یہ جو کمی ہے وہ پوری ہو سکے. وفاقی حکومت سے بھی ڈاکٹر صاحبہ کوئی رابطہ ہوا ہے اس حوالے سے؟ بالکل وفاقی حکومت UN ایجنسی سب سے ہم نے رابطہ کیا ہے اور بلکہ جو ہے سب UN ایجنسیز بھی ہمیں ادویات دینا چاہ رہی ہیں. بلکہ آج رات کو جو ہے آج رات کو ایک پلین آ رہا ہے یونیسیف کی طرف سے ادویات لے کے, اور دوسرا WHO بھی جو ہے انہوں نے بھی کہا ہے کہ وہ بھی چند دنوں میں یہاں ایئر لفٹ کر لیں گے, کیونکہ مارکیٹ میں کچھ میڈیسنز اویلیبلٹی میں جو ہے کمی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کی وجہ سے بڑا سپلائی چین کا مسئلہ ہو گیا تھا, اور اس کی جو را مٹیریل تھے اس میں تاخیر ہو رہی تھی فارماسیوٹیکل کمپنیز کو ملنے میں. تو اس وجہ سے بہت ساری دوائیں اویلیبل نہیں تھیں بازاروں میں, لیکن ابھی اور ان کی تعداد کم تھی, اویلیبل تھی لیکن تعداد کم تھی. لیکن ابھی جب یہ UN ایجنسیز ہمیں دوائیں دیں گی تو انشاءاللہ یہ کمی بھی پوری ہوگی. فی الحال تو ہمارے کیمپس میں دوائیں موجود ہیں اور لوگ ٹریٹ بھی ہو رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ایک آخری سوال کے بطور وزیر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اگر یہی صورتحال رہی, متاثرین تک آپ کو ایکسیس نہ رہی اور ان خواتین کو اگر کسی محفوظ مقام اور صاف ستھرے جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اس مقام پر منتقل نہ کیا جا سکا, تو بطور وزیر آپ کو خدشات کیا ہیں کہ صورتحال کس طرف جا سکتی ہے؟ نہیں, بہت سخت خدشات اس وجہ سے کہ یہ پانی جو ہے کھڑا جب رہے گا اسٹیگننٹ واٹر جو سیوریج کا اور اس کا پانی ہے, تو یہ بہت ساری زیادہ بیماریاں ٹائیفائڈ اور کولرا اور اس طرح کی بیماریاں جس طرح کی ہیپیٹائٹس ہے, اس طرح کی بیماریاں ہو سکتی ہیں. اور اس وجہ سے ہمیں تھوڑی تشویش ہے, لیکن انشاءاللہ. اور ہاں میں یہی بھی بتا دوں کہ ہم موبائل یونٹ بڑھا رہے ہیں اپنے, تاکہ ہم حاملہ عورتوں کو ایک موبائل یونٹ ایسا ہو جہاں ڈلیوری اس یونٹ کے اندر ہو سکے. تو اس کی بھی ہم تیاری کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ کیمپوں میں اگر بچے ہوں گے ڈلیور ہوں گے تو ہماری موبائل یونٹس وہاں پہنچ جائیں گی, اور ہاٹ لائن ایک اسٹیبلش کر کے وہاں اطلاع دی جائے گی اس موبائل سروس کو کہ یہاں ایک پریگننٹ وومن ہے جسے ڈلیوری کی ضرورت ہے, تو وہ موبائل یونٹ وہاں پہنچ کے ان کو ہم یونٹ کے اندر یعنی موبائل وہیکل کے اندر ہم ڈلیوری سروسز دیں گے. چلیں بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, بہت شکریہ. ڈاکٹر عذرا فضل پیچوا صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی جو سندھ میں بیماریاں جنم لے رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی تعداد انہوں نے بتائی 47,000 سے زیادہ جو حاملہ خواتین ہیں وہ صرف سندھ کا فگر ہے. تو اسی صورتحال اور خاص طور پر جو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے اس صورتحال سے متعلق بھی ہم پروگرام میں گفتگو کریں گے, لیکن یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بیرسٹر سیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے خیبر پختونخوا کی صورتحال سے متعلق ہم بات چیت کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, سیلاب کی صورتحال سے متعلق ہم اپنے پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے, اور اسی طرح خیبر پختونخوا کے حوالے سے بھی کئی سوالات اٹھ رہے تھے کہ ابھی تک وہاں پر سیاح جو ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں, اور اس حوالے سے جو متاثرین ہیں وہاں تک ابھی تک حکومت جو ہے وہ پہنچ نہیں سکی. تو اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے, تمام صورتحال سے متعلق ہم بات کریں گے. بیرسٹر سیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سیف صاحب. اس وقت بڑے سوالات بھی اٹھ رہے ہیں جیسے میں نے ذکر کیا, تو تازہ صورتحال کیا ہے, کیونکہ یہ امپریشن دیا جا رہا ہے کہ وہاں پر ابھی بھی سیاح جو ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں, بہت سے متاثرین ایسے بھی ہیں جن کو امداد تاحال نہیں مل سکی. جی دیکھیں, جہاں تک سیاحوں کی صورتحال کا تعلق ہے تو وہاں سے وہ علاقے جن کا زمینی رابطہ پہاڑی تودے گرنے سے, لینڈ سلائیڈنگ سے, سڑکیں تباہ ہونے سے اور پل بہ جانے سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا تھا, وہاں سے تو خاصی حد تک اور بہت بڑی تعداد میں سیاحوں کو نکال لیا گیا ہے, اور وہ ہیلی کاپٹر آپریشنز ہوئے ہیں جس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صاحب کا جو ہیلی کاپٹر تھا وہ بھی استعمال ہوا, اور آرمی ایویشن کے ہیلی کاپٹروں نے بھی اس میں سپورٹ کی ہے. تو سیاحوں کے حوالے سے تو جہاں تک اسٹیٹسٹکس کا تعلق ہے اور جہاں تک ہمارے ڈیٹا کا تعلق ہے تقریباً سب کو نکالا جا چکا ہے. کہیں اگر ایک آدھ سیاح ہے تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ 1700 پر بھی اطلاع دیں اور ہمیں بھی اطلاع دیں. میں نے خود کئی لوگوں کا فون آیا تو ہم نے خود ان کو ڈائیورٹ کیا ان کی کمیونیکیشن کو, اور پھر وہاں سے ان کو ریسکیو کیا گیا. تو یہ بھی صرف ان جگہوں میں جہاں بالکل زمینی راستہ منقطع ہے, باقی تو تقریباً نکل آئے ہیں عام لوگ بھی اور سیاح بھی. جہاں تک تعلق ہے اس قسم کے ایریاز میں دیگر امدادی سرگرمیوں کا, تو ہیلی کاپٹر کے ذریعے وہاں پر خوراکی اشیاء
میڈیکل فیسلٹیز اور اس طرح کی باقی چیزیں جن کی ضرورت تھی وہ بھی ان کی بھی ترسیل کی گئی ہے. یہ ٹرانسپورٹ ہیلی کاپٹر استعمال ہو رہے ہیں. لیکن میں یہ بات واضح کر دوں کہ اب اتنا بڑا کوئی وہ رہا نہیں ہے. پرابلم خاصی حد تک لوگ جو ہیں وہ نکل آئے ہیں. اور اب تو ہم نے ریہیبلیٹیشن یعنی بحالی کا جو پروسیس ہے وہ شروع کر دیا ہے, جس کے تحت جو لوگ کیمپوں میں محصور تھے یا جن کو سیلابی ریلے آنے کے وقت جو ہے ان کو وہاں سے محفوظ مقامات پہ پہنچایا گیا تھا, تو وہ بھی اب اپنے علاقوں کی طرف واپس جو ہیں وہ ان کو شفٹ کیا جا رہا ہے, کیونکہ اب پانی کی سطح تو بالکل ہی نیچے جا چکی ہے. صرف وہ علاقے جہاں پانی کھڑا ہے ابھی تک وہ تھوڑا سے ہیں, کیونکہ وہاں پہ لوگ واپس جا نہیں سکتے. ادروائز تو خاصی بڑی تعداد میں ہم نے ریلیف کیمپس بھی اب بند کرنے شروع کر دیے اور لوگوں کو جانے کی اجازت دی. اچھا, تو سیف صاحب آپ کوئی نشاندہی کر سکیں گے کہ خیبر پختونخوا میں ایسے کون سے علاقے ہیں, کون سے علاقے ہیں جہاں پر آپ کو ابھی بھی حکومت کو وہ امداد ہو یا ریسکیو آپریشن ہو, وہاں پر مشکلات کا سامنا ہے؟ دیکھیں, میدانی علاقوں میں تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. میدانی علاقوں میں تو ہر طرح کی, میدانی علاقوں سے میری مراد ضلع ڈیرہ اسماعیل خان اور ضلع ٹانک ہے جو جنوب میں ہے, اور ضلع نوشہرہ اور چارسدہ جو کہ مرکزی خیبر پختونخوا میں ہیں. وہاں پر تو امدادی سرگرمیاں شروع ہیں اور اس کانٹیکس میں شروع ہیں کہ اب لوگوں کو واپس اپنے علاقوں میں جانے کی اجازت ہے, اور باقی جو ہے کوئی ایکسیس کا مسئلہ نہیں ہے. ایکسیس کا مسئلہ صرف اور صرف پہاڑی علاقوں میں ہے, کیونکہ وہاں پر جیسے میں نے کہا لینڈ سلائیڈنگ اور سڑکیں بہ جانے سے اور پل بہ جانے سے کچھ علاقے ایسے ہیں, کچھ وادیاں ایسی ہیں, کچھ درے ایسے ہیں جہاں قصبے ہیں, دیہات ہیں اور جن کا زمینی رابطہ منقطع ہے. تو جو ریسکیو آپریشن کہہ لیں یا ریلیف آپریشن کا ابتدائی مرحلہ وہ ان علاقوں میں ہے جس میں کوہستان کا ضلع آتا ہے اور سوات اور تیر کے بعد علاقے جیسے کمراٹ کا علاقہ یا کالام کے اوپر جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر تھوڑا بہت پرابلم ہے. ادروائز تو اب ہم جیسے میں نے کہا کہ ریہیبلیٹیشن کے فیز میں چلے گئے. تو سیف صاحب یہاں پر ایک اگر سیاسی سوال ہو جائے کہ حکومت بھی آپ پر تنقید کر رہی ہے کہ اس تمام صورتحال میں بھی جو سیاسی تناؤ ہے وہ کم ہوتا ہوا نہیں دکھا رہا. اگر آپ دیکھیں کہ جو تحریک انصاف کے جلسے ہوئے تو وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب نے انہوں نے جلسے میں شرکت کی, پھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی جو ویڈیو سامنے آئی کہ وہ ہیلی کاپٹر میں مسکرا کر وہ ہاتھ ہلا رہے تھے. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ سیاسی تناؤ یا اس طرح آپ نہیں سمجھتے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہو یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ان کو بھی ان متاثرین کے درمیان ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی, سیاسی تناؤ تو بڑھایا جاتا ہے اور اس کو مزید جو ہے وہ گہرا اور مضبوط کیا جاتا ہے. بنیادی طور پر تو اگر آپ دیکھیں تو یہ سارا انجینئرڈ ہوتا ہے. اب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جہاں تک مطلب میڈیا نے دکھایا ہے, جہاں تک مجھے پتا ہے اور جہاں تک لوگوں نے دیکھا ہے, تو سیلابی صورتحال کے بعد جو سچویشن رہی ہے اس میں تقریباً ہر روز وہ دورے کرتے رہے ہیں. انہوں نے ساؤتھ میں بھی دورے کیے, ڈیرہ اسماعیل خان گئے, ٹانک گئے. وہاں پر تو ڈیرہ اسماعیل خان میں تو ان کے ساتھ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب بھی ذاتی طور پر گئے اور ساری صورتحال کا جائزہ لیا. اگلے دن وہ کوہستان گئے, وہ تیر گئے, سوات گئے. وہ کوئی ایسا علاقہ نہیں ہے جہاں سیلاب آیا ہو اور وہاں وزیر اعلیٰ خود بذات خود نہ گئے ہوں. پھر ہمارے جو وزراء ہیں, ان علاقوں سے تعلق رکھنے والے صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں, انہوں نے تو تمام یہ وقت جو ہے جو 5-6 دن جو تکلیف دہ ایام تھے یہ تو سارے انہوں نے لوگوں کے درمیان گزارے ہیں. اور اس کا ثبوت میرے الفاظ نہیں ہیں بلکہ آپ کے میڈیا کے کیمرے ہیں جو انہوں نے وہاں. لیکن سیف صاحب اگر میں اسی پہ آتا ہوں نادر, میں اسی پہ آ رہا ہوں. یہ جو آپ دوسری بات کر رہے ہیں نا, دیکھیں جلسوں کا, جلسے تو خیبر پختونخوا میں تو خیر میں آپ کو بالکل ضمانت کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, حلفیہ کہہ سکتا ہوں کہ کوئی جلسہ نہیں ہوا. ایک جلسہ عمران خان صاحب کا پشاور میں تھا, پلان تھا, وہ جلسہ کینسل ہوا. اور وہ جلسہ بھی کیوں تھا یہ بھی ذہن میں رکھیں. دیکھیں بعض اوقات لوگ وہ گراؤنڈ ریئلٹی پہ بات نہیں کرتے. پشاور میں الیکشن ہو رہا ہے, چارسدہ میں الیکشن ہو رہا ہے ان حلقوں میں قومی اسمبلی کا, اور عمران خان صاحب ان میں امیدوار ہیں. تو بطور امیدوار انہوں نے پولیٹیکل ایکٹیویٹی بھی کرنی. یا تو الیکشن کمیشن کہہ دینا کہ جب تک سیلابی صورتحال ہے ہم ان علاقوں میں الیکشن نہیں کراتے, تو پھر تو ضرورت نہیں ہوگی. لیکن اگر الیکشن کروائے جا رہے ہیں اور باقی امیدوار
मुसलसल इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। पेशावर में जलसे हो रहे हैं, चारसदा में हो रहे हैं, लेकिन एक जब इमरान खान साहब का जलसा रखा जाता है उस पे जो है तनकीद शुरू हो जाती है। साहब, वैसे अगर आपकी जाती राय हो कि मतलब आप जिन मुश्किलात में इस वक्त हैं सूबे में, या बाकी सूबे भी हैं, सिंध हो गया, बलूचिस्तान हो गया, पंजाब को आप देख लें, तो आपकी जाती राय नहीं है कि जो जलसे हैं वो मनसूख करने चाहिए, फिलहाल सैलाब ज़दगान जो हैं उस सूरत हाल को देखा जाए? नादिर साहब, मैं तो यही कह रहा हूँ कि जो जलसे थे ना, जो प्रोग्राम के तहत डिजाइन किए गए थे कि फला तारीख को जलसे होंगे, वो सब मनसूख हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई जलसा इन इलाकों में अब नहीं हो रहा जहाँ सैलाबी सूरत हाल है, और ना ही मैं ये कहूंगा कि हो सकता है, क्योंकि सैलाबी सूरत हाल में लोग जलसे में क्या आएंगे, वो तो अपने मसाइल में गिरे, और हुकूमत भी सारी जो है उनका तमाम तवज्जो लोगों को रिहेबिलिटेशन की तरफ ले जाने में है। दूसरी तरफ बात यह कि वफाकी हुकूमत की तरफ से मैं जरूर कहूंगा कि इस बात पर पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। आप देख लें कि बिलावल जरदारी साहब ने जो है एक बड़े प्रोग्राम में खड़े होकर कह दिया, वो कोहिस्तान के वाक़े के बारे में सियासी कमेंट कर दिया कि जी हेलीकॉप्टर तो उस दिन जलसा था ही नहीं। कौन सा जलसा था उस दिन? ना ग्राउंड पे बात का पता है, हवा में एक तीर चला दिया। फिर दूसरी बात यह है कि उसके अलावा जहां तक ताल्लुक है वजीर आजम साहब का, पेशावर जो है सैलाब ज़दगान की तरफ, एक स्वात की तरफ गए, वहां जो है एक हवाई सैलान भी 10 अरब रुपए का कर दिया। कोई ग्राउंड पे कोई राब्ता सूबाई हुकूमत के साथ नहीं है कि जी ये 10 अरब रुपए हमने फलां तारीख को आपको देने हैं या कहाँ देने हैं। बस एक ऐलान करके मीडिया में एक शोशा छोड़ के वापस चले गए, और अपने साथ किसी भी लोकल सियासतदान को, इलेक्टेड मेंबर को खड़ा नहीं किया। अपने शिकस्त खोरदा चंद पार्टी के लोगों को इर्द गिर्द खड़ा करके कैमरों से तस्वीरें उतारी, प्रोग्राम वो क्या नाम है, फोटो सेशन कराया और वापस चले गए। सियासत तो की जा रही है, लेकिन ये देखें सियासतकार कौन रहा है और तकलीफ में अपने अवाम के साथ कौन खड़ा है। तो आपको तकलीफ में तहरीक इंसाफ ही के रहनुमा नजर आए। ठीक है, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर सैफ साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बैरिस्टर सैफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। हमें दें इजाजत। अल्लाह हाफिज।